अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं मरिया हाशमी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बात करेंगे आज की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर। आइनी तरामीम इतनी मुतनाज़ा हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं, और फिर उसका जो दिफा किया जा रहा है मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया, हमारे कुछ सहाफ़ी हजरात, कुछ तज्ज़िया निगार, बेचारों की नौकरी इतनी सख्त है कि वो ज़बरदस्ती स्याह को सफ़ेद साबित करने पर तुले हुए हैं। और अवाम है कि जो अब अपनी आंखों से देखना शुरू कर चुकी है और अपने दिमाग का माशाल्लाह भरपूर इस्तेमाल करना शुरू कर चुकी है, और अवाम अब उनके ढकोसले में आ नहीं रही। यही वजह है कि अब कुछ मीडिया पे भी दबाव बढ़ गया है कि ये मुतनाज़ा तरामीम को किसी सूरत भी इनको ये तासुर नहीं आना चाहिए कि अवाम ने इनको रिजेक्ट किया है, या जो इनके अगराज़ो मकासद थे इन तरामीम के वो अवाम को पता चल गए हैं। तो जिस भोंडे तरीके से पीटीआई के वो बिकने वाले लोटे समेत ये जैन कुरैशी और ये जितने भी लोग जिनके नाम आ रहे थे कि इनके साथ इस्टेब्लिशमेंट के, हुकूमत के, ताकतवर लोगों के राब्ते थे और इनका ज़मीर ख़रीदने की भरपूर कोशिश की जा रही थी, और इन लोटों ने बड़े सस्ते दामों अपने ज़मीर बेच दिए। अगर कोई ये कहे कि मैंने 1 अरब रुपया ले लिया या 2 अरब रुपए ले लिए और अपना ज़मीर बेच दिया तो मैंने बहुत अच्छा सौदा किया, ये मैं बड़ा फ़ायदे में रह गया, तो वो नादान नहीं जानता कि ये बहुत घाटे का सौदा है। आपने पाकिस्तान की अदलिया की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी सल्ब करने में अपना गंदा और मकरूह किरदार अदा किया। इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। मीडिया को नया चूरन बेचने पे लगा दिया कि देखें जी, फजल रहमान साहब भी तो हैं, वो इंगेज कर रहे थे हुकूमत के साथ, देखें वो किस तरह से कितनी बुर्दबारी से अपना ड्राफ्ट शेयर कर रहे थे। पीटीआई ने तो कोई ड्राफ्ट भी शेयर नहीं किया। पूरा आज आप जितने टीवी टॉक शोज उठा के देखें तो उसमें ये एक थीम आपको उन सारे टॉक शोज में मिलेगा कि हुकूमती तर्जुमान, सो मेनी एंकर्स, सो मेनी एनालिस्ट्स, उन सबको यही एक फकी दी गई है जो अवाम को आपने खिलानी है ज़बरदस्ती कि जी पीटीआई ने तो कोई ड्राफ्ट ही नहीं शेयर किया, तो अब क्या फ़ायदा। वाकई अब तो कोई फ़ायदा नहीं, चाहे अली अमीन गंडापुर बढ़ के मारे कि जी मैं बड़ा एहतजाज करूंगा ये वो, अब वाकई कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन पाकिस्तानी अवाम के खमीर में बातिल के आगे हार मानना शामिल नहीं है, और ये भी एक चूरन बेचने की कोशिश की जा रही है कि जी पीटीआई ने तो चूंकि देखें कोई निगोशिएट नहीं किया, वरना अगर ये कोई अपना मुसवदा शेयर करते, कोई अपना ड्राफ्ट शेयर करते तो हुकूमत अपने मुसवदे में देखें वो मिलजुल के कंसेंसस डेवलप हो जाता। फजल रहमान साहब को देखें, आईनी अदालत का मामला ख़त्म करके आईनी बेंच पे बात आ गई। वाजिबा अव्वल तो हुकूमत के पास मुसवदा था कौन सा? आपके लॉ मिनिस्टर जो हैं, पिछली दफ़ा जब इन्होंने आईनी तरमीम मंजूर कराने की कोशिश की थी चंद दिन पहले, तो उस वक्त इनके मुंह से निकल गया था कि अभी अभी मुसवदा आया और मैं ज़रा इसको देख लूँ, तो मुझे मिल गया रात के 10 बजे। और जबकि उसूलन आईनी तौर पर ये वज़ीर कानून की जिम्मेदारी है कि उन्होंने ये मुसवदा तैयार करना था। तो जिन्होंने मुसवदा मिलजुल के तैयार करना था, अपने सारे स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेके कई दिन इस पर बहस करने के बाद इस तरमीम को अवाम के लिए वर्केबल बना के लाना था, वो माशाल्लाह से कहीं से मुसवदा आया, और जो एक तासुर मिला वो यही मिला कि इनको तो खुद नहीं मुसवदे का पता था। और फिर यह कि आईनी अदालत नहीं भी बनी, आईनी बेंच तक जो बात आ गई है उस पर बड़े फ़ख्र से कह रहे हैं कि जी वाह फजल रहमान साहब की बड़ी अचीवमेंट है। और भाई क्या अचीवमेंट है? आईनी अदालत से भी उन्होंने वही काम कराना था जो अभी अपने आईनी बेंच से करवाएंगे। कैसे? जो जुडिशल कमीशन ये आईनी बेंचेस बनाने का इख्तियार रखता है अब इन तरामीम के आने के बाद, उसमें आपके 4 नेशनल असेंबली के मेंबर्स, यानी 4 आपके एमएनएज होंगे, 2 आपके सेनेटर्स होंगे, फिर एक अटॉर्नी जनरल तो पहले से इसमें शामिल थे, वो हुकूमत का जो है वो तोता होता है, जो भी अटॉर्नी जनरल हो, जो भी हुकूमत वक्त हो तो उनके साथ होता है। फिर इसी तरह आपके जो सीनियर मोस्ट जजेस होंगे, जाहिर बात है कि अब मिलजुल के आप उस जुडिशल कमीशन की जो तश्कील होगी चीफ जस्टिस की सरबराही में, अव्वल चीफ जस्टिस ही आपने वो लेके आना है कि जो बिल्कुल आपको नो ना कहे। फिर जाहिर है जो सीनियर जजेस आपके आएंगे सुप्रीम कोर्ट के, वो भी आप कोशिश करेंगे कि आपकी बात करते हो। तो उस जुडिशल कमीशन में अगर एक तो लोग कोई सेंसिबल बात करने वाले होंगे भी, तो वो क्या कर सकेंगे अक्सरियत के आगे? कुछ भी नहीं। अवाम की अक्सरियती राय से जिसको हुकूमत मिलनी चाहिए थी, उनसे हक छीन कर अंदाज़ा करें कि ज़बरदस्ती जाली 2/3 अक्सरियत बना के, और ये फैसल वाडा जैसे और कुछ मीडिया में भी 1-2 इस तरह के बेशरम टाउट्स अपने छोड़ के कि जिनका काम ही ये है कि हर गलत बात को डिफेंड करने, और बड़ी बेशर्मी से
मतलब उस पर शर्मिंदा नहीं होना। फैसल वाडा कहते हैं कि इमरान खान ने मेरी वालदा के इंतकाल पे अफसोस नहीं किया। फैसल वाडा साहब, आपको दूसरों की माँ बहनों की कितनी इज्जत की परवाह है, या दूसरों के साथ जो जुल्म हो रहा है आप बड़े फख्र से उसको जस्टिफाई कर रहे हैं कि जी आप कोई ये ना कहे कि मुझे उठा लिया तो बिठा दिया तो ऐसे कर दिया तो ये कर दिया। जो भी किया, हमने जो करना था हम वो कर गुजरे। हमने कहा था कि आईनी तरमीम हम करवा के रहेंगे और हमने करवा ली। ये हम कौन है? आपको किसने इतना खुद मुख्तार बना दिया है कि आप पूरी रियासत की इमाम पे इस तरह से इतनी मुतकब्बिराना अंदाज में गुफ्तगू करें? और पहले तो इस सवाल का जवाब आज तक हमें नहीं मिल रहा कि आप कौन सी पार्टी के सेनेटर हैं, आपको कौन सी पार्टी ने सेनेटर बनाया। हाँ ठीक है, आपको पीपल्स पार्टी और नून लीग की हिमायत ज़रूर हासिल थी, लेकिन आपकी जमात का नाम क्या है, ज़रा पता तो चले ना। क्योंकि ये तो हम पहली दफ़ा देख रहे हैं कि आज़ाद सेनेटर्स आ गए हैं जी, जिनका कोई किसी पार्टी से ताल्लुक़ नहीं है, और वो सिर्फ जब जब भी अवाम की आवाज़ का गला घोंटना हो, अवाम को दबाना हो, अवाम की राय को क्रश करना हो, तो उधर तड़ियाँ लगाने के लिए और धमकियाँ लगाने के लिए जो है इस तरह के लोग वो सामने आ जाते हैं, विच इज़ वेरी शेमफुल। ये किसी डेमोक्रेटिक माशरे की रिवायत नहीं है जो कुछ वाडा साहब और ये कुछ इनके मीडिया में भी, जिस तरह मुनीब फारूक हैं, हसन अयूब हैं, मतलब इमरान खान हो या कोई भी हो, किसी से आपको नवाज शरीफ हो, जरदारी, किसी से सियासी इत्तफाक या इख्तलाफ होना एक अलग बात है, लेकिन ताकतवर हलकों की तर्जुमानी करनी, ताकतवर हुक्मरानों की हुकूमत के माउथ पीस बन के अब आगे ज़ोर ज़बरदस्ती से डंडे के ज़ोर पे जो काम कराने हैं उनको इस तरह से वो करना कि जी हम तो अनअपॉलोजेटिकली करेंगे क्योंकि हमने करना है, ये तो बड़ी बेशर्मी की बात है। और फिर ये कि मैं देख रही हूँ कि टीवी पे अब कई लोग प्रो हुकूमत जो बेचारे कमज़ोर सा अपना बयानिया घड़ने की कोशिश कर रहे हैं, वो फरमाते हैं जी कि देखें ज़िया के टाइम पे भी तो ये होता था ना, भुट्टो साहब के साथ कितना जुल्म हुआ, भुट्टो के जो कारकुनान थे उनको कोड़े पड़े, उन पे तशद्दुद हुआ, उनके साथ ज्यादती हुई, तो उन लोगों ने तो कोई शोर नहीं मचाया माशाल्लाह। यानी कोड़े मारे जाना, फेंटियां लगना, तशद्दुद होना, ये आप एक तरह से इसको जस्टिफाई कर रहे हैं कि ये तो पढ़ने ही पढ़ने हैं। बस वो कम रोते थे आप ज्यादा रो रहे हैं, वो कम शोर मचाते थे आप ज्यादा अपनी आवाज बुलंद कर रहे हैं। क्या हो गया, चुप करके कोड़े खाएं? क्योंकि भुट्टो के सपोर्टर्स ने भी कोड़े खाए थे जिया के दौर में। क्या आपकी बात है और क्या आपकी लॉजिक है? और आफरीन है हमारे मीडिया चैनल्स पे भी कि जो ऐसे लोगों को स्पेस दे रहे हैं कि जो इस तरह के तशद्दुद की मजम्मत करने की बजाय और सबको ये कहने की बजाय कि तमाम आईनी इदारे हमारी सर आंखों पे हम बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल जो आपकी एंटिटीज़ हैं, तमाम आपकी जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं, लेकिन ये नहीं हो सकता कि कल को एक फौजी जा रहा हो तो जिस जज के बेटे का दिल करे या जज का दिल करे वो उसको फेंटी लगा दे, या फिर अगर कोई ब्यूरोक्रेट जा रहा हो तो उसको कोई फौजी फेंटी लगा दे, या अगर कोई सियासतदान जा रहा है तो उसको कोई ब्यूरोक्रेट फेंटी लगा दे। इन चीज़ों को तो मीडिया तो वॉच डॉग है, मीडिया का तो काम ही है कि उसने गलत चीज़ों पे सवाल उठाना है और बताना है कि सब लोग अपनी अपनी आईनी हदूद में रह के मुल्क के लिए अच्छा काम करे, ना कोई किसी भी रियासती इदारे से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स को बुरा भला ना कहे, ना उसकी डोमेन में इंटरफेयर करे। उल्टा यहाँ पे अल्लाह के फजल से पीटीआई सपोर्टर्स को बुरा भला कहा जा रहा है कि आप लोग शोर बहुत मचा रहे हैं जी, पहले भी कोड़े पड़ते थे तो आप भी खाएं। अच्छा, उसके बाद एक बहुत बड़ा सवाल जो अभी तक एड्रेस नहीं किया जा सका, आईनी अदालत, ये जो आईनी तरमीम लाने के शौकीन हजरात ये नहीं बता सके कि अब ये कौन तयन करेगा इस बात का कि कौन से इश्यूज आपके कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने देखने, यानी आईनी बेंच ने देखने, और कौन से इश्यूज आपकी आईनी बेंच नहीं देखेगा या नहीं देख सकता। किसका दायरा कार क्या होगा? चीफ जस्टिस का इंतखाब फिलहाल तो इनके सर पे एक ही भूत सवार है ना कि मंसूर अली शाह साहब को नहीं आना चाहिए क्योंकि इनको डर है कि वो मेरिट पे फैसले करेंगे। इसी तरह मुनीब अख्तर साहब से भी इनको डर है कि वो मेरिट पे फैसले करेंगे। लेकिन असल बात जो सोचने की थी, जिसपे इनको थोड़ा सा तो कम अज़ कम एक्टिंग इतनी तो करनी चाहिए थी कि हम वाकई कोई निज़ाम अदल में बेहतरी लाने की कोशिश कर रहे हैं, कि जहाँ ये सवाल पूछते हैं कि भाई क्राइटेरिया क्या है, क्या वो मयार होगा जिस पे कोई शख्स उतरेगा तो वो चीफ जस्टिस बन सकता है। पहले तो सीनियरिटी का प्रिंसिपल था कि जिसकी अगली बारी आ रही है वो जी चीफ जस्टिस बन गया, सीनियर मोस्ट। अब जब आप इतने एक पुरानी एक रिवायत को तोड़ रहे हैं,
وہ قاضی فائز عیسیٰ جن کے چیف جسٹس بننے کے 84 دن پہلے آپ نوٹیفیکیشن کر دیتے ہیں کہ جی یہ اگلے چیف جسٹس ہوں گے. منصور علی شاہ صاحب کے عین چیف جسٹس بننے سے چند دن پہلے ایک ہفتے سے بھی کم وقت رہ جائے تو آپ ایسی متنازع آئینی ترامیم کر کے ان کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کریں. اور پھر یہ کہ جسٹس یحییٰ افریدی کا بہت نام چل رہا ہے کہ حکومت ان کو بنانا چاہتی ہے. کیوں جی؟ کیونکہ ان کو لگتا ہے، جو حکومتی ذرائع ہمیں بتاتے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ جی ہمیں لگتا ہے کہ ہم ان کو کنٹرول کر لیں گے. یہ اب اتنی انفارچونیٹ بات ہے کہ آپ کے ججز کے بارے میں آپ کی سیاسی جماعتیں اور آپ کے سیاستدان بیٹھ کے ڈرائنگ روم ڈسکشنز یہ کریں کہ ہم فلاں جج کو کنٹرول کر سکتے ہیں لہٰذا اس کو چیف جسٹس بنانا چاہیے، اور فلاں ہم سے کنٹرول نہیں ہوگا لہٰذا اس کو چیف جسٹس نہیں بنانا چاہیے. بلاول نے بھی تو کچھ دن پہلے کہا تھا نا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کنٹرول نہیں کر سکتے باقی ججز کو. یعنی آپ کو ایسا جج چاہیے جو قاضی صاحب کی طرح چیف جسٹس کے عہدے پہ بیٹھ کے جج کم حکومت کا وکیل اور ترجمان زیادہ ہو، یہ آپ چاہتے تھے. اب یہ بھی بڑی کنفیوژن ہے. پھر یہ کہ یحییٰ افریدی صاحب کو اگر آپ لے آتے ہیں، اب ظاہر ہے ان کی ریٹائرمنٹ کی ایج تو ابھی کافی دور ہے، تو جب وہ 3 سال سرو کر لیں گے چیف جسٹس کے طور پہ تو اس کے بعد پھر کیا وہ آرڈینری جج کے طور پہ سرو کریں گے باقی ماندہ سال؟ یہ کون اس کا جواب دے گا؟ پھر کیا پاکستان کے آئین کی حفاظت کرنا اور اس سے کھلواڑ نہ ہونے دینا صرف پی ٹی آئی کی ذمہ داری ہے؟ صرف عمران خان کی ذمہ داری ہے کہ اسی نے سارے مسئلوں کے لیے لڑنا ہے؟ وہی ایک شخص ہے جس کو پاکستان کی فکر ہے، باقی سارے صرف بیڑا غرق کرنے کے لیے ہیں. باقی لوگوں کا کیا کام ہے؟ باقی لوگوں نے کیا کبھی ملک کے لیے کچھ اچھا نہیں سوچنا، اچھا نہیں کرنا؟ یہ 25-26 کروڑ عوام کو آپ کے بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں کہ جن پہ آپ جو مرضی فیصلہ مسلط کر دیں وہ ہوتا چلا جائے؟ اور اتنی آپ کو نظام عدل کو ٹھیک کرنے کی پرواہ تھی تو حکومت سے آپ چیک کرائیں گے کہ کیا پرفارمنس ہے ججز کی؟ حکومت چیک کرے گی، حکومت آئینی بینچز بنائے گی، حکومت فیصلہ کرے گی کہ کون سے ایشو کو ٹیک اپ کرنا ہے، کون سے کو نہیں کرنا، کس معاملے پہ کیا کرنا ہے. وہ تو پہلے اتنے بدنام ہے کہ وہ وکیل نہیں کرتے، جج کرتے نے. جڑی پارٹی پریڈومیننٹلی اس ویلے حکومت ہے ان کو آپ یہ اختیار دے دیں گے کہ وہ فیصلہ کریں کہ کون سا انڈر پرفارمنگ جج ہے اور کون سا اچھا کام کر رہا ہے. اچھے کام کی ڈیفینیشن کیا ہوگی بائی دا وے؟ جو آپ کی کرپشن پہ سوال نہ کرے اور آپ کو ہرگز سزا نہ ہونے دے آپ کی غلط کاریوں پہ، وہ اچھا جج ہوگا. اور جو آپ کو میرٹ پہ سوال کرے گا اس کے پیچھے آپ اسی طرح پڑھیں گے جس طرح جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کے پیچھے پڑے، جس طرح جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی نقوی کے پیچھے پڑے. تو جو بندہ میرٹ پہ ایمانداری کی بات کرے گا وہ آپ کا دشمن ہے، آپ کو لگتا ہے. اور پھر یہ کہ جس طریقے سے اب گنڈا پور صاحب نعرے مار رہے ہیں کہ جی اب ہم سڑکوں پہ نکلیں گے، اگر سینئر موسٹ جج کو نہ لگایا، منصور علی شاہ کو نہ لگایا تو ہم سڑکوں پہ نکلیں گے. آپ رہنے دیں، آپ کی بہت مہربانی. سڑکوں پہ آپ نکلتے نہیں، لوگوں کو نکالتے ہیں اور اس کے بعد آپ خود نہیں آتے. اب تو علی امین گنڈا پور صاحب کا وہی بات ہے کہ his actions are going to speak louder than his words. اب آپ جو بھی بات کریں گے لوگ آپ کی بات پہ نہیں یقین کریں گے، لوگ آپ کے عمل کو دیکھیں گے. اب ظاہر ہے گنڈا پور کے لیے بھی عوام کا ٹرسٹ جیتنا بہت امپورٹنٹ ہو چکا ہے. اور کیا پی ٹی آئی اس میں اسٹریٹجی بناتی ہے، وکلا کی کیا موومنٹ ہوگی؟ وکلا میں حیران ہوں، ہماری بارز، ہمارے وکلا اس طرح ستو پی کے سو رہے انتظار پنجوتے کو 2 ہفتے ہو گئے پکڑے ہوئے، کوئی اس کے لیے آواز نہیں اٹھا رہا کہ بھئی مطلب اس کو کوئی کیوں، زمین نکل گئی، آسمان کھا گیا، کیا ہو کیا گیا ہے؟ اور ٹھیک ہے آپ نہیں چاہتے وہ خان صاحب سے ملے تو نہ ملے، آپ نہ ملنے دیں، لیکن اس کو اپنے بیوی بچوں کے پاس تو آنے دیں. یہ کتنا بڑا ظلم ہے کہ اس طرح سے بس بلا وجہ کسی کو اٹھا لیں. اب آئین کا شیلٹر لے کے جس طریقے سے آپ اپنے سارے غلط کام کرنا چاہتے ہیں، یہ اوبویسلی پاکستانی عوام کو کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے. اور انشاءاللہ ہم بھی آخری سانس تک غلط چیز کے خلاف آواز اٹھائیں گے کہ یہ بہرحال ایک غلط طریقہ کار ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. میرٹ پہ اصول کے مطابق چلنا چاہیے سسٹم کو. اگر سارے محلے کے بدماش مل کے اپنے تھانے کے ایس ایچ او کا تقرر کریں گے تو وہ کیا خاک انصاف کرے گا؟ یہاں پہ بالکل وہی مثال فٹ بیٹھتی ہے کہ سارے لوگ جو اربوں روپے کی جن پہ کرپشن کے الزامات ہیں وہ اب مل کے فیصلہ کریں گے کہ پاکستان کی عدلیہ کس طرح چلے گی. کیونکہ ابھی تک عدلیہ سے مسئلہ ہو رہا تھا نا کہ یہ کیوں آواز اٹھاتے ہیں. اگر کسی جج کو بلیک میل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے تو 6 ججز نے مل کے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے کیوں خط لکھ دیا؟ اگر سپریم کورٹ کے 8 ججز نے قاضی فائز عیسیٰ کی پرو پی ایم ایل این اسٹریٹجی کے آگے سر جھکانے کی بجائے میرٹ پہ فیصلہ دے دیا تو ان کی جرت کیسے ہوئی؟ اب بس اس چیز کا بدلہ لینے کے لیے حکومت ڈٹرمنڈ ہے
اور اس کے لیے جو ہے سارا آوے کا آوا جو ہے بگاڑ کے رکھ دیا ہے. لیکن ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں کہ واحد چیز جس سے یہ ڈرتے ہیں، اللہ سے تو یہ نہیں ڈرتے، ڈرتے ہوتے تو کبھی اس طرح سے استحصال نہ کرتے عوام کے حقوق کا. اگر یہ ڈرتے ہیں تو عوامی رائے سے ڈرتے ہیں. اگر پی ٹی آئی کوئی ایسی مربوط اسٹریٹجی بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے، اور اگر ہمارے لائرز اور ہماری بارز پیسوں کے لالچ میں اور گرانٹس کے لالچ میں آئے بغیر اللہ کو حاضر ناظر جان کے، یہ سوچ کے کہ آج آپ ہیں، آپ لوگ تو اپنی زندگیاں گزار چکے ہیں، اب جو ظاہر ہے اب جو نوجوان نسل ہے کل کو وہ بزرگ ہوگی، اور جو آج بچے پیدا ہو رہے ہیں ان کا کل کا جو مستقبل ہے، اور آج ظاہر ہے آج کا جو نوجوان ہے اس نے بھی اپنی جوانی اور اپنی باقی کی عمر جو گزارنی ہے، وہ اس کے لیے آپ قبریں کھود کے جا رہے ہیں، اس میں آپ گڑھے کھود رہے ہیں. ابھی میں دیکھ رہی تھی اختر مینگل صاحب کا سینیٹر جو کہ لاپتہ سینیٹر تھے، ایک تو نسیمہ صاحبہ تھی اور جو دوسرے خیر سے لاپتہ سینیٹر صاحب تھے، جو جب لائے گئے ووٹنگ والے دن، تو اس دن ان سے جب رپورٹرز نے پوچھا کہ آپ کہاں سے آ رہے ہیں، آپ تو لاپتہ تھے، تو انہوں نے کہا یار گھر سے ہی آ رہا ہوں، اپنے گھر سے آ رہا ہوں، کچھ نہیں ہے، گھر سے آ رہا ہوں. اور اب جب اختر مینگل کے کہنے پہ کہ اب تم استعفیٰ دے کے نکلو یہاں سے، تو اس پہ وہ فرماتے ہیں کہ مجھے تو کچھ طاقتور لوگوں نے پکڑ لیا تھا اور انہوں نے کہا تھا یہ 2-4 دن آپ ہم سے کھائیں پئیں اور بس ووٹ دیں اور پھر آپ جائیں. تو جب اس لیول کی بدماشی اور یہ سب کچھ ہوگا تو ظاہری بات ہے کہ عوام شکوہ کرنے میں حق بجانب ہے. اور ہمارے دین میں یہ جو ہے نا کہ حق بات پہ ڈٹ جانا اور باطل کے آگے سچ بولنا، یہ اچھے وقتوں کے لیے نہیں کہا گیا. اچھے وقت میں تو سب سچ بولتے ہیں، یہ مشکل وقت میں کہا گیا ہے کہ جب مشکل ہو، آپ کو لگے کہ سامنے کھڑا ہوا شخص ظالم ہے، غلط بات کر رہا ہے، آپ کا سر قلم کر سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے، اس وقت سچ بولنا اور سچ پہ ڈٹے رہنا یہ اصل امتحان ہے اور یہی ایمان کی آزمائش ہے. اور اس وقت میں یہ زین قریشی ہو یا جتنے بھی یہ بے شرم جنہوں نے اپنے ضمیروں کے سودے کر دیا، آج بے شک یہ کہیں کہ ہم نے تو ووٹ نہیں دیا، ہمارا تو ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوا، کاؤنٹ کرنے کی بات نہیں ہے. آپ لابی میں موجود تھے، آپ کو کئی لوگوں نے دیکھا وہاں پہ، رپورٹرز نے، آپ لوگ حکومت کے ساتھ بالکل آپ کی اٹی سٹی تھی کہ بس ٹھیک ہے بات سیٹ ہے کہ اگر فضل الرحمان صاحب یا کوئی بھی نیشنل اسمبلی میں، سینٹ میں فضل الرحمان اور نیشنل اسمبلی میں اگر کوئی پی ٹی آئی کے ایم این اے، سوری یہ جو ہمارے پیپلز پارٹی نون لیگ کے ایم این ایز اگر آگے پیچھے ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو وہاں پہ یہ لوٹے بیک اپ کے طور پہ رکھے گئے تھے. آج آپ ایکسپیکٹ کریں کہ عوام آپ کی عزت کرے؟ عوام بے وقوف کیوں نہیں بن رہی؟ عوام آپ کی عزت کیسے کرے کہ جب آپ ووٹ ایک شخص کے نام پہ لے کے آتے ہیں، چاہے نواز شریف کے نام پہ لے کے آئے ہوں، تو کل کو آپ عمران خان یا زرداری کے نام پہ نہیں بیچ سکتے ووٹ. اسی طرح جب عمران خان کے نام پہ آپ ووٹ لے کے آئیں تو نواز شریف زرداری کو نہیں بیچ سکتے آپ اپنا ووٹ. اور اگر آپ بیچیں تو قاضی صاحب کی آئین کی جو 63A کا آرٹیکل ہے، جس کی تشریح کا انہوں نے بیڑا غرق کر دیا، جس کو تباہ کر کے رکھ دیا، جس وجہ سے لوٹے حلال کر دیے قاضی صاحب نے جاتے جاتے، وہ اسی مقصد کے لیے کیے تھے. ان کو بھی شاید کوئی خوش فہمی تھی کہ میں 2/3 اکثریت اگر دلانے میں کامیاب ہوتا ہوں تو پھر اگلے 3 سال میری بھی موج ہے، قاضی صاحب کی بھی چھٹی ہو رہی ہے. تو یہ اب اگر آپ کا خیال ہے کہ عوام آپ کی عزت کرے گی تو ایسا نہیں ہوگا. جو آپ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ الحق ہیں، اللہ تعالیٰ سچائی کو سامنے لا کے رہتے ہیں. اور بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں، مہربانو قریشی، شاہ محمود قریشی صاحب کی بیٹی ہیں، ان کی ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے سوشل میڈیا پہ جس میں انہوں نے کہا کہ میں اپنے والد سے مل کے آئی ہوں اور انہوں نے کہا ہے کہ میں خان کے ساتھ کھڑا تھا، کھڑا ہوں، کھڑا رہوں گا، یہ وہ سب کچھ. لیکن میں ابھی بھی اپنے اس تجزیے پہ، یہ انفارمیشن نہیں ہے بلکہ انفارمیشن بھی ہے، ویسے انفارمیشن ہے اور بڑے تگڑے ذرائع سے ہے، یہ تجزیہ بھی ہے اور انفارمیشن بھی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب 100% ان کی بات چیت جہاں پہ سیٹ ہے وہ ہے. مشکل میں اس وقت صرف عمران خان ہے یا یہ عمر چیمہ، ڈاکٹر یاسمین راشد کی طرح کے، محمود الرشید، ان کی طرح کے ذرا مشکل حالات سے جو مقابلہ کر رہے ہیں لوگ وہ ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کوٹ لکھپت میں ضرور ہیں، جو بتایا جا رہا ہے کہ وہاں ہیں، لیکن شاہ محمود قریشی صاحب پہ وہ سختیاں نہیں ہیں جو خان صاحب پہ ہیں. تھوڑے کہے کو بہت سمجھیے. اور خان صاحب پی ٹی آئی ہیں، پی ٹی آئی خان صاحب ہیں، تو اگر کسی کا خیال ہے کہ وہ کسی کو ریپلیسمنٹ کے طور پہ لا سکتے ہیں تو ایسا نہیں ہے. شاہ صاحب کی اپنی ایک عزت ہے، اپنا مرتبہ، اپنا ایک پولیٹیکل کریئر، ان کا جو ایک سٹرگل ہے، ان کا جرنی ہے، وہ سب ہے، وی ریسپیکٹ اٹ. لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ خان کی جگہ آپ ریپلیسمنٹ کے طور پہ کسی کو تیار کریں گے تو وہ ہونے کا نہیں. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.